अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बदलती सियासत में डॉक्टर ज़ियाउल समदानी। नाजरीन, MQM ने पिछले 1.5 साल में सियासी लिहाज से बहुत कुछ गेन किया है और शुरू में MQM का इमेज बहुत खराब था, जिस तरह सबको पता है। लोग उसे माफिया का खिताब देने लगे थे, लेकिन जब कराची की निजामत MQM के हाथ में आई ने अपना इमेज बेहतर बनाना शुरू कर दिया और MQM ने कराची और हैदराबाद में कमाल कर दिखाया। आप अगर आज कराची जाकर देखें तो आपको 2002 और 2009 के कराची में जमीन आसमान का फर्क दिखाई देगा और पूरे शहर में आप देखेंगे कि फ्लाई ओवर और सड़कों का जाल बिछा है, पार्क्स और खेल के मैदान आबाद हैं। कराची की आखिरी आबादी तक वाटर सप्लाई काम कर रही है और कॉरपोरेशन की गाड़ियां पूरे शहर से कचरा उठा रही हैं, जिसकी मिसाल आपने देखी कि बकरीद में भी जिस तरह आपने देखा जितनी गलाजत थी वो कराची में वो गलाजत देखने में नहीं आई एज कम्पेयर टू पंजाब, जो कि जाहिर है वहां पर भी उन्होंने कोशिशें बहुत की लेकिन कामयाब नहीं हुए। हैदराबाद में भी यही आलम है कि वहां पर भी इसी तरह बेतहाशा डेवलपमेंट हो रही है और MQM की मैनेजमेंट अब हैदराबाद से सक्खर की तरफ बढ़ रही है और कहते हैं कि MQM परवेज मुशर्रफ के इत्तेहादी भी रही और अब सदर आसिफ अली जरदारी की कोलिशन पार्टनर भी है। इन दोनों अदवार में MQM के वुज़रा का रवैया दूसरे वुज़रा के मुकाबले में बहुत अच्छा था, ये कहते हैं। और नाजरीन, ये लोगों की दस्तरस में भी थे, इन पर जाती करप्शन का कोई इल्जाम भी नहीं था और ये डाउन टू अर्थ भी थे। और कहते हैं MQM को अपना इमेज बेहतर बनाने का मौका मियां नवाज शरीफ ने खुद ही फराहम कर दिया और मियां नवाज शरीफ बड़ी एहतियात से कदम उठा रहे हैं। मियां साहब को इस एहतियात पसंदी का फायदा मियां साहब का MQM ने उठाया और उठा रही है। उसने बजट के दौरान अपोजिशन का किरदार अदा किया। उसने चीनी, आटा, बिजली, गैस और महंगाई के इश्यूज पर भी अवामी मौकफ अख्तियार किया और अल्ताफ हुसैन ने NRO की बरवक्त मुखालफत करके सारा सियासी मेला भी लूट लिया। और महसूस होता है कि अल्ताफ हुसैन आने वाले दिनों में भी चंद ऐसी चालें चलेंगे जिससे MQM मुल्क की बड़ी सियासी जमात बन जाएगी। और चुनाचा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या पाकिस्तान मुस्लिम लीग, मुस्तकबिल में इनका असल हरीफ एस्टेब्लिशमेंट नहीं बल्कि MQM होगी, क्योंकि इसकी क्रेडिबिलिटी में भी इजाफा हो रहा है और परफॉर्मेंस में भी। तो नाजरीन, MQM का जिस आपने देखा कि MQM इतना ज्यादा काम कर रही है, क्या हो गया MQM को? क्या वो बिल्कुल गलती पर है या क्या हुआ उसको? क्या मजबूरी आ गई उसको या क्या कोई ऐसे उसके पास लोग जमा हो गए, कोई लोग इस तरह के आ गए कि वो इतनी डिफरेंट पार्टी बनकर उभरी है? तो नाज़रीन, आज हमारे साथ हैं MQM के डॉक्टर सलीम दानिश, ऑर्गेनाइजर हैं UK MQM के। मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। और सबसे पहले वानिस TV की इंतजामिया और ज़िया समदानी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज एक इंतहाई अहम मौजू के लिए मुझे मदऊ किया। तो मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूंगा कि मुत्तहिदा कौमें और कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन का जो मौक़िफ़, फ़लसफ़ा और जो उनका विजन है और जिस तरह से वो तनदही से काम कर रहे हैं और पाकिस्तान को जिस तरह वो आगे ले जाने के लिए दिन रात कोशिशें कर रहे हैं, कोशिश करूंगा कि उस पर कुछ रोशनी डाल सकूं। अच्छा, तो मैंने ये पूछना था आपसे डॉक्टर साहब कि क्या हुआ, क्यों MQM? MQM का नाम था कि दहशतगर्दी है और माफिया है और लोगों से भत्ता वसूल करती है और ये करती है और वो करती है, जितना आप खराबियां देखना चाहें MQM में निकालते थे लोग। ऑल ऑफ अ सडन MQM ने इतनी शाबाशी कैसे लेनी शुरू कर दी? देखिए ज़िया समदानी साहबा, सबसे पहले तो एक बात की मैं इस्लाह करना चाहूंगा कि मुत्तहिदा कौमें शुरू दिन से लेके आज तक किसी करप्शन में मुलविस नहीं। मुत्तहिदा कौमें का कोई भी कारकुन किसी भी तरह से किसी भी करप्शन में मुलविस नहीं। और जो भत्ता माफिया या दिगर माफिया का जो जिक्र करते हैं वो एक महज इल्जाम है, इसलिए कि मुत्तहिदा कौमें का सबसे बड़ा बुनियादी कसूर जो है वो गरीब मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखती है। कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई एक इंतहाई गरीब घराने के आम शहरी हैं और उन्होंने जब आम लोगों की मुश्किलात को, परेशानियों को देखा, क्योंकि वो खुद भी उन्हीं मुश्किलात परेशानियों को अबूर करके आए थे, छोटे छोटे मसले मसाइल, दाखिले के मसले, मुलाजमत के मसले,
وہ دیکھ رہے تھے کہ جب کسی غریب گھرانے میں اگر کوئی شخص بیمار ہو جائے یا اس کو ملازمت نہ ہو تو گھر کیسے چلتا ہے، یا اگر تعلیم حاصل کرنا چاہے تو تعلیم کی جو مشکلات آتی ہیں، ایڈمیشن کی جو مشکلات آتی ہیں، روزمرہ کے جو دیگر معاملات ہوتے ہیں. لیکن آپ نے بالکل صحیح کہا. جس طرح ناظرین ڈاکٹر دانش صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ الطاف حسین کا ویو تھا، ان کی ایک سوچ تھی، ان کا ایک جذبہ تھا پیچھے، اور وہ خود ایک متوسط طبقے سے آئے ہوئے تھے. لیکن بات اصل یہ ہے کہ کیا ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ لیڈر ہمیشہ لیڈر ہوتا ہے اور اس کے بہت اچھائیاں بھی ہوتی ہیں اس کے پاس، لیکن اس کے ساتھ کام کرنے والے جو ہیں کئی دفعہ لیڈر کو بھی لے ڈوبتے ہیں. تو ہم یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ الطاف حسین صاحب تو ٹھیک ہے، آپ نے صحیح کہا کہ بہت کچھ ان میں خوبیاں تھیں، لیکن یہ بتائیں کہ جو ارد گرد ان کے آج کل کی ٹیم ہے، ان کی کہہ لیں تو دیکھیے وہ ایک اچھی ٹیم لے آئے ہیں. جی ضیا سمدانی صاحبہ، دیکھیے قائد تحریک الطاف حسین، جیسے آپ نے خود معترف ہیں الطاف بھائی کی کہ ان کی جو ان کی نگاہ ہے یا جو ان کی ایک ویژن ہے، اور جس طرح سے ان میں شناسائی کا جو وہ ہنر ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں بہت کم لوگوں کے پاس ہوتا ہے. قائد تحریک الطاف حسین بھائی نے شروع دن سے اپنی ٹیم کو ایک ایسے ہیروں کی طرح، موتیوں کی طرح سے چن کے جڑا ہے. اور جیسے ایک بات ہے کہ مافیا کا نام اس لیے دیا جاتا ہے کہ وہ لوگ MQM سے لوگوں کو دور کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے عوام کو دور کرنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ ان کو پتا ہے کہ اگر متحدہ قومیں اور قائد تحریک الطاف حسین کا فلسفہ اگر پھیل گیا، پاکستان کے لوگوں نے اس پر عمل کرنا شروع کر دیا، تو پھر ان کی سیاست قائم نہیں رہ سکتی. وہ پھر نہ قومی اسمبلی کے ممبر، نہ صوبائی اسمبلی کے ممبر، نہ سینٹ کے ممبر، اور نہ ہی ان کی اولادیں پھر آ سکیں گی. تو ان لوگوں نے ایک ایسا زہریلا پروپیگنڈا کیا قائد تحریک الطاف حسین کے خلاف، متحدہ قوموں کے خلاف. لیکن بار بار الطاف بھائی نے، جیسے کہ آپ کو پتا ہے 92 کا جو آپریشن ہوا، اس سے پہلے مینار پاکستان پر قائد تحریک الطاف حسین نے جب وہاں جلسہ کیا، اور اس جلسے میں جو ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں پنجاب کے عوام نے بھرپور شرکت کی، اس نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ اس سے جو دوسری لیڈر تھے وہ خوف زدہ ہو گئے. یہی بات ہے. یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ نہ بالکل صحیح بات، بالکل صحیح بات. نہ یہ کوئی جاگیردار ہے اور نہ ہی کوئی انڈسٹریلسٹ ہے. اچھا خیر، یہ تو آپ نے صحیح بتا دیا کہ ان کا کانسیپٹ یہ ہے، ان کا وہ ہے. لیکن اب جس طرح پاکستان میں دہشت گردی ہے، مہنگائی ہے، کرپشن ہے، اور بہت لوڈ شیڈنگ وغیرہ ہو رہی ہے اور بہت کچھ، تو مجھے یہ بتائیں، جب آپ لوگ ساتھ ہیں، حکومت کے بالکل ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، اور بلکہ آپ لوگوں کو وزارتیں بھی ملی ہوئی ہیں، تو کس طرح آپ ان چیزوں کے بارے میں بتائیں گے کہ یہ کیوں نہیں ختم ہوتی ہیں اور یہ کیوں بڑھ رہی ہیں؟ ضیا سمدانی صاحبہ، آپ نے ایک ہی وقت میں بہت سارے سوالات کر دیے. میں بتدریج ان کا جواب دوں گا. سب سے پہلے تو دیکھیے، پاکستان کا سب سے بڑا اس وقت مسئلہ ہے، اگر ہم زندہ ہیں تو باقی تمام مسئلے مسائل ہمارے ساتھ ہیں، وہ حل ہوں گے. لیکن اگر انسان کی زندگی ہی داؤ پر لگی ہو، آج صورتحال یہ کہ پاکستان میں پہلے جب پاکستان بنا تو ایک نعرہ لگا تھا، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول. آج صورتحال پاکستان کا مطلب کیا کہ لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان کا مطلب پاکستان سے بھاگ جا، جان بچا. آج صورتحال یہ کہ دہشت گردی کا یہ جو ناسور اس طرح سے سرایت کر گیا ہے پاکستان کے اندر کہ ہر شخص خوف زدہ ہے، ہر شخص اس خوف میں مبتلا ہے کہ جو میرا اگر بھائی، میرا باپ، میرا بیٹا، میری بہن، میرے بچے اگر باہر گئے تو وہ اللہ کرے ساتھ خیریت سے سلامت گھر آئیں. آج صورتحال ہے کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کافی عرصے سے اس بات سے لوگوں کو آگاہ کر رہے تھے کہ طالبان کے خلاف دیکھو، یہ جو ناسور اس وقت پاکستان میں پھیلا ہے، اس کو کسی طرح سے روکو. تو اس پر کیا ہمارے پاکستان کے نامنیات لیڈران، مذہبی رہنما اور دیگر لوگ کہتے ہیں الطاف حسین بلا وجہ پروپیگنڈا کرا، ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. اور آج آپ دیکھ لیجئے کہ آج وہ لوگ جو قائد تحریک الطاف حسین بھائی کی باتوں کو سے منکر ہو رہے تھے، آج وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں یہ طالبان پاکستان
کے لیے خطرہ ہیں، پاکستان کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کو برباد کرنا چاہتے ہیں. اور جس طرح سے آپ دیکھ لیجئے کہ الطاف حسین وہ پاکستان کا پہلا واحد لیڈر ہے کہ جس نے طالبان کی سب سے پہلے مخالفت کی، اور اس مخالفت کی وجہ سے آپ دیکھ لیجئے کہ الطاف حسین بھائی طالبان کی لسٹ پر، ہیڈ لسٹ پر ہے. تو آج صورتحال یہ ہے کہ جیسے کہ آپ نے دیکھا، لیکن طالبان کا ٹھیک ہے، آپ نے صحیح کہا کہ وہ بہت اس کے لیے بات کی تھی انہوں نے، اور سب سے پہلے وہی تھے جنہوں نے آواز اٹھائی تھی. مقصد سارا یہ ہے کہ اب جو ہے